بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے سب سے پہلے پیارے پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد محبت کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے پڑھنے کے بعد آج جو وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں یہ اسم اعظم کا وظیفہ ہے۔ وہ وظیفہ جس کے لیے لوگ تڑپتے ہیں، وہ وظیفہ جس کی تلاش میں لوگ سالہ سال زندگیاں گزار لیتے ہیں، لوگ دوسروں کی خدمت کرتے ہیں اور ان کو یہ وظیفہ نہیں ملتا، تو آج وہ وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ وہ اسم اعظم جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس تھا اور ان کے ایک خاص مرید کے پاس تھا، تو یہ اسم اعظم، اس کے ساتھ جس قسم کی بھی دعا کریں گے انشاءاللہ دعا قبول ہوگی، اور اس کے ساتھ جس عمل کے لیے بھی آپ نیت کریں گے وہ عمل آپ کا پورا ہوگا، اور ہر عمل اب آپ کا اس اسم اعظم کے ذریعے سے ہوگا۔ تو وہ اسم اعظم کیا ہے؟ ہر ایک کی یہ تمنا ہے اور یہ ہر ایک کی خواہش ہے کہ وہ اسم اعظم میں پڑھ لوں اور اس کا میں وظیفہ کر لوں۔ اسم اعظم کی اجازت بھی دوں گا ویڈیو کے آخر میں، لیکن پہلے اسم اعظم کو آپ نے سوچنا ہے اور پڑھنا ہے اور دیکھنا ہے کہ اسم اعظم کیا ہے۔ اسم اعظم اللہ رب العزت کا پیارا نام یا حی یا قیوم ہے۔ اس کو آپ نے اول آخر تین بار درود پاک پڑھ کر یا حی یا قیوم 1000 بار پڑھنا ہے، اور اللہ رب العزت کا نام یا اللہ اس کو بھی 1000 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ بیٹھ کر جو بھی دعا مانگیں گے وہ دعا آپ کی قبول ہوگی، جس قسم کی حاجت کے بارے میں دعا کریں گے وہ حاجت آپ کی پوری ہوگی، اور انشاءاللہ آپ کو ہر طرح کی جو ہے کامیابی ملے گی، لیکن اجازت کے ساتھ۔ اجازت یہ ہے کہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد 1000 بار درود پاک پڑھنا ہے، لگاتار 7 دن یہ عمل کریں، اور پھر اس کے بعد اسم اعظم والا عمل بھی آپ نے 7 ہی دن کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی ہر تمنا پوری ہوگی، ہر مراد پوری ہوگی۔